ज़ियाद उस रात कमरे में नहीं आया। उसकी रात भी आंखों में कटी। डॉक्यूमेंट, कपड़े, जूते सब कुछ पैक करके वो बेड ग्राउंड से टेक लगाए बैठे रही। घड़ी की सुइयां आगे बढ़ती गई लेकिन वो नहीं सोई, ना लेटी। ज़ियाद नाराज़ था और शायद वो चाहता था कि उसके नाराज़गी देख के वो जाने का फैसला बदल, लेकिन वो बार बार खुद को याद करवा रही थी कि आज कमज़ोर नहीं पड़ना। अभी उसे नहीं बताना कि वो उसकी जवाब का सच जानती है। हैप्पी बर्थडे टू यू। 2:55 पर इसी धुन से उसकी आँख खुली। वो चौंक के उठी। बेड ग्राउंड से टेक लगाए, कब आंख लगी उसे इल्म नहीं हो सका। हैप्पी बर्थडे का म्यूज़िक किसी तरह बज रहा था। उसने कानों पर दोनों हाथ रख लिए लेकिन वो आवाज़ कहीं नहीं जा रही थी। अलबत्ता आज वो पहले की तरह फिर से सो नहीं सकी। उसे खुद को मसरूफ़ करना था। सलीम, मैंने तुम्हें पैसे भेज दिए हैं। जब सुबह उठो तो कंफर्म कर देना कि मिले या नहीं। सलीम को एक ऑडियो नोट रिकॉर्ड करके भेजा। पस मंज़र में बजता म्यूज़िक अब खामोश हो चुका था। मैं तो उठा हुआ हूँ बाजी। सलीम का अगले ही लम्हे ऑडियो मैसेज आया था। उसके अब्रू ताज्जुब से इकट्ठे हुए। इस वक्त तुम क्या कर रहे हो? लो बाजी, इतने साल बड़ी बीबी के साथ पास रहा हूँ, क्या फजर की अजान सुन के भी सोता रहूँगा? एकदम से वो सीधी होकर बैठी, पलकें झपकना भूल गई। फजर की अजान? लाहौर में इस वक्त फजर की अजान हो रही है। उसने तेज़ी से मोबाइल पर वी नोट निकाला जिसमें हर सुबह इस अजान के सुनने का वक्त लिखती आ रही थी। दुनिया की हर शय भूल सकती है सिवाय नंबर्स की। वहाँ एक कतार में औकाते कार लिखे थे, सऊदीया के वक्त के मुताबिक। करीबन हर रोज़ धुन के वक्त 1 मिनट पीछे हो रहा था। सऊदी अरब में रात के 3 बजे कुछ ख़ास नहीं होता था, लेकिन ऐन इसी वक्त लाहौर में सुबह के 5 बजे का वक्त होता था। और वो क्या है जो मार्च के महीने में हर रोज़ 1 मिनट पीछे जाता है? फजर की अजान का वक्त। नींद उसकी आंखों से गायब हो चुकी थी। वो अब गूगल पर लाहौर की फजर की टाइमिंग चेक कर रही थी और वह ऐन वही औकात है जो उसने नोट्स में लिख रखे थे। माला ने बेयकीनी से चेहरा उठाया। इसका वहम नहीं था। ये उसकी ओशन की एक पुरानी बुरी यादाश्त नहीं थी। ये माजी नहीं था, ये हाल था। हर कोई कोई हर सुबह फजर के वक्त ये धुन बजाता था, मगर क्यों? उलझन, खौफ, घबराहट। उसने जल्दी से नोट्स बंद कर दिया। आज का वक्त भी तहरीर नहीं किया। उसे अपना ध्यान बढ़ाना था। नेपोलियन कहता था, अगर दुनिया में एक रियासत होती तो उसका दारुल हुकूमत इस्तांबुल होता। शायद इसलिए कि इस शहर में बहुत से रंग एक साथ थे। हर सफ़र करने की ख्वाहिशमंद इंसान की तरह इस्तांबुल जाना उसका भी ख्वाब था, लेकिन ये ख्वाब पूरा हुआ तो ऐसे कि वो सारा रास्ता उदास रही। दिल अलग बोझल था। कभी अंदर से कोई मुलामत करता, वो शोहर था, उसको नाराज़ करके आई थी। फिर कोई उसकी तहज़ीब करता। अगर वो वहाँ रहती तो हालात ज़्यादा ख़राब हो जाते। उसे सोचने के लिए वक्त चाहिए था। जाने से पहले ज़ियाद उससे नहीं मिला था। वो सुबह नाश्ता किए बगैर घर से चला गया था। वो जानती थी कि वो ये सब क्यों कर रहा है। शायद वो रुक जाए, लेकिन वो इसे नज़रअंदाज कर रही थी। एयरपोर्ट पर अकामा दिखाते हुए इसका दिल बुरी तरह धड़क रहा था कि ज़ियाद ने इसकी री एंट्री मनसूख ना करती हो, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। इस्तांबुल और सऊदीया का वक्त एक जैसा था। जिस वक्त वो पासपोर्ट कंट्रोल से गुजरकर बैगेज क्लेम तक आई, सुबह के 10 बज रहे थे। इंटरनेट कनेक्ट करते ही उसकी पहली नज़र व्हाट्सएप पर गई। ज़ियाद का कोई मैसेज नहीं आया था। उसका दिल मज़ीद भारी होने लगा। मैं इस्तांबुल में हूँ, क्या हम आज शाम मिल सकते हैं? उसने पहला मैसेज मालिक फ़रीद को भेजा था। अगले ही मिनट इनकी कॉल आने लगी। उसने खौफ से फ़ोन को देखा। लोग मैसेज के जवाब में कॉल क्यों करते हैं? जी मालिक साहब, आप कहाँ मिलना चाहती हैं? न सलाम, न दुआ, न सफ़र का हिवाल, सीधा स्वाब। किसी ऐसी जगह जहाँ मैं ख़ुद को महफूज समझूँ। नशात ताशी में एक रेस्टोरेंट है जहाँ मैं नहीं, रेस्टोरेंट में नहीं, मैं पब्लिक प्लेस पे नहीं मिलना चाहती। उसने जल्दी से बात काटी। दूसरी तरफ चंद लम्हे के लिए खामोशी छाई रही। मुझे आपसे एक ख़ास बात करनी है। क्या मैं आपके ऑफिस आ सकती हूँ? इस्तांबुल में मेरा कोई ऑफिस नहीं है। मैं फ़रीद होल्डिंग की मीटिंग से कैफ़ के ऑफिस में रखता हूँ। हम 4 बजे वहाँ मिल सकते हैं। कैफ़? और ये वो लम्हा था जब उसे याद आया कि इस शहर में कौन रहता है। कैफ़ माहिर की कंपनी का नाम है। वो इसी बिल्डिंग में होता है। अगर आपको इससे कोई मसला है तो मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप मुझे लोकेशन पिन भेज दें, मैं आ जाऊँगी। उसका दिलचस्प पार्ट था, उसकी ज़िंदगी में माहिर फ़रीद से बड़े मसाइल थे। आर यू श्योर? माली फ़रीद ने मोहतात अंदाज में पूछा। पॉजिटिव? वो फैसला कर चुकी थी। मोहित उसको लेने पर वक्त पहुंचा था। उसको विजिटर एरिया में देखकर वो दूर से हाथ हिलाए मुस्कुरा रहा था। कशमाला मुबीन के कंधों से सारा बोझ उतरने लगा। वो भी मुस्कुरा दी। आंखें भीगने लगी। वो तेज़ी से उसके करीब आई और मोहित ने उसे गले लगा लिया। भाई क्या होते हैं, शादी के बाद एहसास होता है। मैं बहुत खुश हूँ कि तुम आई हो माला। वो वाकई खुश था। माही भी आई कि फ़िक्र मत करो। मुस्कुरा के अलहदा हुई, फिर लहजा बदला। तुमने कोई इतनी काबिल फ़ख्र हरकत नहीं की, लेकिन फिर भी हमें शामिल होना चाहिए। माला यार, उसने माथे को छुआ। उसके दादा बीमार हैं। ओह हाँ हाँ, वट एवर, उसने हाथ जलाकर कहा। वो ट्राली धकेलता सर झटक कर रह गया। तैयारियां हो गई। वो दोनों साथ साथ एयरपोर्ट से बाहर आए थे। ठंडी हवा के थपेड़े ने इसका इस्तकबाल किया था। जद्दा की गर्मी से इस्तांबुल की ठंडी बाहर तब्दीली खुशगवार थी। बस केक टेस्टिंग के लिए शाम में बेकरी जाना है। मुझे शाम में 4 बजे किसी से मिलना है। इसके बाद चलेंगे। वैसे इमरजेंसी वेडिंग में भी तुम्हें केक
याद है, एक घूरती हुई नज़र उस पर डाली। मोहित ने ट्राली एक हाथ से धकेलते दूसरे से बाल खजाए। वो माहिर का गिफ्ट कार्ड है अपने भाई की बेकरी से। व्हाट? वो एड़ियों पे घूमनी, तुमने उसे भी शादी पे बुलाया? पूरी आंखें खोल कर उसे देखा। हाँ, क्योंकि मुझे यकीन नहीं था कि मेरी बहनें आएंगी। कोई तो होना चाहिए था ना मेरी तरफ से, वो भी चहक के बोला। वो सीने पर बाजू लपेटे 4 लम्हे उसे घूरती रही। यार इट्स ओके माला, उसने अपना नाम झूठ बताया था। हर इंसान झूठ बोलता है। हाँ, अगर वो झूठ में खुद को अमीर कहता और गरीब निकलता तो ज़्यादा बुरी बात होती, लेकिन वो अमीर है तो उसकी दौलत की चकाचौंध ने तुम्हें उसके गुनाह भुलवा दिए। आफरीन, बड़बड़ा के सर झटकती वो आगे बढ़ने लगी। अगर तुम्हें इससे मसला है तो? सबको ये क्यों लगता है कि मुझे इससे मसला है? 8वीं क्लास में नहीं है, तुम्हारी मर्जी, जिसको भी बुलाओ शादी पे। माही की मर्जी, वो जिससे भी बात करे, मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। मेरी ज़िंदगी में और भी बहुत से मसले हैं। मोहित ने चौंके से देखा। ज़ियाद क्यों नहीं आया? उसने फ़ौरन से चेहरे के तासुरात ठीक किए। वो नकाब वाले दिन पहुंच जाएगा। ऑफिस में कुछ काम था, उसका बॉस बहुत खड़ूस है। वो मुस्कुरा के बोली। वो एक मशरकी लड़की थी, उसे सारी दुनिया के सामने अपने शोहर का दिफा करना था। मोहित ने बहुत गौर से उसके चेहरे को देखा। तुम खुश हो ना माला? जाहिर है, तभी तो तुम्हारे सामने खड़ी हूँ। और ज़ियाद भी पहुंच जाएगा, डोंट वरी। नरमी से मुस्कुरा कर उसकी कोनी थपकी। मोहित ने गहरी सांस खारिज की और मुस्कुरा दिया। माला कह रही थी कि वो खुश थी, तो वो खुश थी। वो मुतमईन हो गया। कैफ की वलानुमा इमारत पे सपहर उतर रही थी। माहिर फरीद अपने ऑफिस में वापस आ चुका था और शबनम का डेस्क इसकी पुरानी जगह पर पहुंच चुका था। रेनोवेशन का काम मुकम्मल हो चुका था और इससे सबसे ज़्यादा खुशी शबनम थी। इस वक्त वो कैफ की लॉबी में रिसेप्शनिस्ट सेलिन के साथ खड़ी हाल हवाल में मसरूफ़ थी जब ग्लास डोर खुले। शबनम ने गर्दन मोड़ के देखा। आंखों की पुतलियाँ सड़की। नवात एक खूबसूरत लड़की थी। उसने सफ़ेद ट्राउज़र पर ग्रे हाई नेक स्वेटर पहन रखा था और सफ़ेद गम स्कार्फ मफलर की तरह गर्दन के गिर्द यूँ लपेट रखा था कि लंबे खुले बाल उसकी कैद में आ गए थे और हवा से उड़ने से कासर थे। उसके कंधों पर एक छोटा सा सफ़ेद बैग था। वो हाथ में मोबाइल, जिस पर यकीनन गूगल मैप्स खुले थे, वो मुतलाशी निगाहों से दाएं बाएं देखती अंदर दाखिल हो रही थी। ठंड से उसकी नाक और गाल गुलाबी हुए थे। खुश आमदीद सेलिन फ़ौरन मुस्करा के मुतवज्जो हुई। मुझे मालिक फ्रीज से मिलना है, 4 बजे की अपॉइंटमेंट है। माहिर फ्रीज से? शबनम को लगा उसे सुनने में गलती हुई है। सब्ज़ आंखों वाली लड़की ने चेहरा मोड़ के उसे देखा। आंखों में हल्का सा गुस्सा था। मैंने मालिक फरीद कहा है, माहिर नहीं। दांत पर दांत जमा के तेजी की और वापस रिसेप्शनिस्ट को देखने लगी। शबनम को कदरे हैरत हुई। इसमें गुस्से वाली क्या बात ही? मिलते जुलते नाम है। मालिक भी ऊपर स्टडी में है, वो आपका इंतज़ार करे। शबनम वहीं जा रही है। सेलिन ने इसे इशारा किया। शबनम ने बहाना करने के लिए लब खोले। जब से ब्रीना सिर्फ काम पे नहीं बल्कि मेरे दोस्तों और दुश्मनों दोनों पर नज़र रखती थी। एक मैंने खेस मुस्कुराहट शबनम के लबों पर तारी। मैं आपको वहीं ले चलती हूँ, आइए। ओके। लड़की ने कंधे उचका दिए। वो दोनों साथ साथ लिफ्ट में सवार है। शबनम ने अपना कार्ड स्वाइप किया। सस बत्ती जली तो उसने मतलूबा फ्लोर का बटन दबाया। लिफ्ट ऊपर जाने लगी। मैंने आपको पहले यहाँ नहीं देखा क्योंकि मैं यहाँ पहले कभी नहीं आई। वो सामने देख रही थी। ये माहिर बे का ऑफिस है। मालिक बे तो बस एक मेहमान है, कभी कभी आते हैं। उसने फिर से कोशिश की। अलबत्ता उसने महसूस किया कि माहिर के नाम पर उसकी ने आंखें घुमाई थी, जैसे कुछ बहुत नापसंदीदा सा। लिफ्ट के दरवाजे खुले तो सामने रोशनियों से चकाचौंध मरकजी हाल दिखाई दिया। शबनम ने सीढ़ियों की तरफ इशारा किया। मालिक भी ऊपर स्टडी में है। शुक्रिया शबनम। वो संजीदगी से कहकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई। शबनम ठहर गई। सीलिन ने एक दफ़ा उसका नाम लिया था, लेकिन इसे याद हो गया था। उसने इससे इसके नाम से पकाया था। हल्के से मुस्कुरा दी। फिर एक नज़र दूर कोने में बने माहिर के ऑफिस को देखा। पेट में मरोड़ पड़ने लगे। माहिर को गॉसिप नहीं पसंद थी। उसे हर छोटी बड़ी बात माहिर को नहीं बतानी चाहिए। बदिक़्क़त इस अजनबी लड़की से मुलाकात को पेट में दबाए वो अपने डेस्क तक वापस आ गई। मगर जो सबरीना करती थी वो गॉसिप के ज़मरे में आता था या नहीं? वो माहिर के ऑफिस के बंद दरवाजे को देख के सोचने लगी। स्टडी के दरवाजे के सामने महल में भी पर्दा गिरा था। माला ने पर्दा हटाया तो अंदर का मंजर वाज़ेह। एक तंग सी स्टडी जिसकी 3 दीवारें किताबों से भरी थी। इसमें रखी एक कॉन्फ्रेंस टेबल जिसके दहाने पर अब्दुल मालिक फरीद बैठे मोबाइल देख रहे थे। मेज़ के बस में एक सुर्ख इमारत का मॉडल रखा था। वो अंदर दाखिल हुई तो वो अपनी जगह से उठे। मोबाइल रख दिया। वॉल पेपर लम्हे भर को जल के बुझ गया। इस पर 3 लड़कियों की एक साथ तस्वीर दिखाई दी थी। यहाँ आने में कोई दिक्कत तो नहीं? वो बिना मुस्कुराए पूछ रहे थे। होती भी तो मैं आ जाती, मुझे आपसे काम था। बैकपैक मेज़ पर रखा और इनके दाएं हाथ पहली कुर्सी पर बैठ गई। कहिए। वो वापस बैठे और टेक लगाई। सूट में मलबूस सफ़ेद बाल जल से समेटे और बेतासर चेहरा लिए हुए थे। कशमाला के दोनों अब्रू ताज्जुब से इकट्ठे हुए। आप मुझे कॉफ़ी नहीं पूछेंगे? नहीं, मुझे टर्किश कॉफ़ी नहीं पसंद। उसने गहरी सांस से चेहरे पर आए बाल कान पीछे सड़े। शुरू से शुरू करते हैं। वो बहुत कुछ सोच के आई थी। आपने मुझे कॉल की थी, लेकिन ये नहीं बताया कि आप वही मालिक फरीद हैं या ये कि आप माहिर के चचा हैं। क्या हम यहाँ माहिर के बारे में बात करने इकट्ठे हुए हैं? उनके अब्रू इस्तेजाब से उठे। मुझे कुछ सवालों के जवाब चाहिए ताकि मैं फ़ैसला कर सकूँ कि मैं आप पर भरोसा कर सकती हूँ या नहीं। वो नर्म मगर ठोस लहजे में कह रही थी।
پہلا سوال کیا، وہ سوچتی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ آپ نے اس دن مجھ سے ملنے بیربل کو کیوں بھیجا؟ خود کیوں نہیں آئی؟ ضرورت محسوس نہیں کی؟ یا شاید آپ نہیں چاہتے تھے کہ میں آپ کو پہچان جاؤں؟ بغیر ان کا چہرہ دیکھ میں نے اپنا نام بتایا تھا، آپ کو پہچان جانا چاہیے تھا۔ مالک نام کے بہت سے لوگ ہیں اور مجھے نام کچھ دیر کے لیے ہی یاد رہتے ہیں۔ مالک فرید نے گہری سانس لی، کیونکہ میں جانتا تھا کہ جلد یا بدیر آپ ماہر کے اصلیت جان لیں گے اور اس کے حوالے سے مجھ سے بھی نفرت کریں گے۔ ایسا نہ ہوتا، میں بیربل سے بھی نفرت نہیں کرتی۔ بیربل سے کون نفرت کر سکتے؟ انہوں نے شاہ چکایا۔ نیکسٹ، میرا ریسٹورانٹ ماہر نے نہیں بلکہ آپ نے خریدا تھا، کیا یہ درست ہے؟ وہ ان پر نگاہیں جمائے ہوئی تھی۔ نہیں، کیونکہ وہ آپ کا ریسٹورانٹ نہیں تھا، وہ ظہیر کا تھا، اسے میں نے خریدا تھا اور ماہر نے تفصیل میں گئے بغیر دستخط کیے تھے۔ یہ ہمارا روٹین کا کام ہے۔ ان کے الفاظ بے رحم تھے، ان کے اندر کچھ چھلنی سا ہو گیا۔ بیربل نے مجھے بتایا تھا کہ آپ نے ماہر کو میرا باڈی گارڈ بننے کے لیے کہا تھا کیونکہ میں چاہتا تھا کہ وہ آپ کی حفاظت کرے، لیکن پھر آپ نے اسے لاہور چھوڑنے کے لیے بھی کہا۔ ہاں، کیونکہ ماہر کبھی کبھی نہ چاہتے ہوئے بھی موبائل اسکرین کی وال پیپر کو دیکھا۔ انسانوں کو ہرٹ کر جاتا ہے، میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ آپ کو ہرٹ کرے۔ مالک صاحب واقعے کو ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ میری زندگی کے ہر بڑے ایونٹ میں آپ کا ہاتھ کیوں ہوتا ہے؟ انہوں نے ہلکے سے شانش کا تصادف بچانا میں نے دیکھی کہ اس کی آنکھوں میں بہت کچھ تھا، شک، اعتبار، الجھن، سب خاموش۔ جب خاموشی طویل ہوئی تو وہ کھنکارے۔ ماہر کو کوئی انسان کچھ بھی کرنے پر مجبور نہیں کر سکتا جب تک وہ خود نہ چاہے۔ وہ میرے بھائی کا بیٹا ہے، اس کی زندگی میرے لیے سب سے اوپر ہے اور اس سب سے اس کی زندگی متاثر ہو رہی تھی، اس لیے میں نے اسے وہاں سے نکلنے کے لیے کہا تھا۔ اس کا ہر عمل اس کی چوائس ہے، جیسے آپ کا یہاں آنا آپ کی چوائس ہے۔ اب آپ بتائیے کہ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ کشمالہ مبین نے گہری سانس لی۔ وہ سانس جیسے کنٹرول کرنا اسی شخص نے سکھایا تھا، اس پہ اعتبار کر کے اس نے کبھی دھوکہ نہیں کھایا تھا۔ مجھے آپ سے ایک کام ہے، لیکن کسی کو اس کے بارے میں علم نہیں ہونا چاہیے۔ میں سن رہا ہوں۔ وہ سنجیدگی سے متوجہ تھے۔ شبنم نے دے کر دروازہ کھولا تھا۔ ماہر کرسی موڑ کے بیٹھا، اس کا رخ پرنٹر کی طرف تھا۔ زو زو کی آواز کے ساتھ کچھ کاغذ پرنٹ ہو کے نکل رہے تھے جن کو وہ ایک ایک کر کے اٹھاتا جاتا تھا۔ آپ نے بیربل کے کارڈز کی اسٹیٹمنٹ مانگی تھی۔ شبنم کھنگارتی ہوئی سامنے، اور وہ تم گزشتہ ہفتے مجھے دے چکی ہے۔ وہ اپنے کاغذات کی طرف متوجہ تھا۔ شرٹ کے آستین موڑ رکھے تھے اور کوٹ پیچھے ہینگر پر لٹکا تھا۔ آپ کو اسٹیٹمنٹ سے کیا اندازہ ہوا؟ وہ بات کو طول دیتی میز کے سامنے آ کھڑی، پیٹ میں پڑتے مڑوڑ شدت اختیار کر چکے تھے۔ یہی کہ وہ ڈیزائنر اسٹور سے مہنگے پروڈکٹس لے کر کسی دولت کی لالچی لڑکی کو دے رہا ہے۔ بیربل اپنی مرضی سے تحفے خریدتا ہے، کیا پتہ وہ خود بھی امیر ہو، کیونکہ امیر لوگ بھی انہی ڈیزائنرز کو پہنتے ہیں۔ میں نے قدر تاکید سے دیکھا، وہ اس کا وقت ضائع کر رہی تھی۔ ڈیزائنر بھی دو طرح کا ہوتا ہے شبنم خانم، ایک وہ جو مہنگا ہوتا ہے اور اس پر بڑا بڑا کر کے ڈیزائنرز لوگو لگا ہوتا ہے، دوسرا جو زیادہ مہنگا ہوتا ہے لیکن اس پہ لوگو بہت چھوٹا ہے۔ اولڈ منی رکھنے والے امیر لوگ اسی طرح کا ڈیزائنر ویئر خریدتے ہیں، دوسری طرح کا ڈیزائنر ویئر خریدتے ہیں، کیونکہ انہیں وہ چیزیں ان کی کوالٹی کی وجہ سے درکار ہوتی ہے۔ لیکن نئے پیسے والے یا امیر دکھنے کے شوقین لوگ پہلے کی طرح کا مال خریدتے ہیں تاکہ وہ دنیا کو اپنی مہارت دکھا سکیں۔ ہر وہ چیز جو بیربل لے رہا ہے وہ اس لڑکی کی پسند سے لے رہا ہے، اور ان سب پروڈکٹس کو گوگل کرو تو تمہیں اس کا ٹیسٹ سمجھ میں آ جائے گا۔ اب میں کام کر لوں؟ شور۔ شبنم قدر دھیمی پڑی اور پیٹ میں پڑتے مٹوڑ دباتی دروازے تک چلی گئی، لیکن پھر اس سے رہا نہیں گیا۔ بے اختیار پڑ گئی۔ مالک بھی اوپر اسٹڈی میں کسی سے مل رہے تھے، جسے اس کی میز تک آئی۔ پھر وہ کاغذات کو اب فائل میں لگایا تھا۔ مالک اکثر فری ہولڈنگ کی میٹنگز وہیں کرتا ہے۔ بزنس میٹنگ نہیں ہے، ذاتی میٹنگ ہے۔ انہوں نے کافی تک نہیں منگوائی تاکہ کوئی اوپر نہ آئے، نہ ہی اس کا نام ریسیپشن پر لکھوایا ہے۔ مالک کا ہر کام فرید ہولڈنگ کے فائدے کے لیے ہوتا ہے۔ اور اس کمپنی کا CEO کون ہے؟ اس نے رک کے جیسے سوچا، ارے ہاں وہ تو میں ہی ہوں۔ مصنوعی حیرت سے اسے دیکھا، پھر مجھے اس سے کیوں مسئلہ ہوگا؟ ان کی بیمانی خوبصورت لڑکی ہے۔ شبنم نے جھک کے رازداری سے سرگوشی کی، دل کا بوجھ بلاہر ہلکا ہوا۔ ان کی ماہر نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ شبنم، اس نے شبنم کے انداز میں آواز دھیمی کی، یعنی تمہیں مالک پسند ہے اور تم جیلس ہو رہی ہو؟ ویسے وہ عمر میں کافی بڑا ہے، بال بالکل سفید ہے، لیکن پیسہ بہت ہے اس کے پاس۔ اللہ اللہ، وہ پیر پٹک کے سیدھی ہوئی، چہرے کے ساتھ اسے دیکھا۔ آپ سے بات کرنا ہی فضول ہے، میں صرف آپ کے انکل پر نظر رکھ رہی تھی، کیونکہ جہاں تک مجھے یاد ہے آپ ان پہ اعتبار نہیں کرتے تھے۔ میں تو تم پہ بھی اعتبار نہیں کرتا۔ اب میں کام کر لوں؟ اس نے جیسے تھک کے اسے دیکھا۔ شبنم نے ناک سکوڑی اور ہوں ہاں کہہ کر سر جھٹکتی باہر نکل گئی۔ بیربل ہوتا تو پوری توجہ سے اس کی بات سنتا اور اب تک اس لڑکی کا سارا بایو ڈاٹا معلوم کر چکا ہوتا۔ شبنم کے جانے کے بعد اس نے پیپر کلپ اٹھانے کے لیے چہرہ اٹھایا تو نگاہ ڈیسک کیلنڈر پر پڑی۔ اتوار کے گرد گول دائرہ لگا تھا۔ معید کا نکاح، ان کی مہمان ایک خوبصورت لڑکی ہے۔ مالا نے مجھے کال کر کے مالک کا نمبر مانگا تھا۔ پرنٹر ہنوز چل رہا تھا، کاغذ پرنٹ ہو کے باہر نکل رہے تھے، لیکن اسے سب بھول چکا تھا۔ وہ تیزی سے باہر آئی۔ شبنم نے چونکے اسے آفس سے نکلتے دیکھا اور بے اختیار مسکراتی۔ ابھی وہ زینوں کے وسط میں تھا جب وہ شبنم کے ڈیسک کے قریب سے گزرا تو بے اختیار مسکراتی اس کا رخ سیڑھیوں کی جانب تھا۔ وہ ابھی زینوں کے وسط میں تھا جب درمیان میں لگے آئینے پر نگاہ پڑی۔ ماہر کے قدم وہیں جم گئے۔
स्टडी का पर्दा हटा था, अंदर का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। मालिक सरबराही कुर्सी पर बैठा था, तवज्जो से उसकी बात सुन रहा था और वो उसके दाएं हाथ बैठी हाथ उठा के हिलाती हुई उसको अपनी बात समझा रही थी। साउंड प्रूफ दरवाज़ों से आवाज़ नहीं आती थी, उसे आवाज़ सुननी भी नहीं थी। वो बस मबहूस सा उसे देख रहा था। गर्दन में हाई नेक पहने बिना मेकअप के शफाफ चेहरा, बात करते हुए वो बाल कान के पीछे उड़स रही थी। उंगली में मोती वाली अंगूठी चमकी थी। उसका वजूद वहीं जंजीर हो गया। वक्त भी जैसे थम गया। काश वो मुख्तलिफ हालात में मिले होते। सबरीना, मैं सबरीना के बारे में बात करना चाहती हूँ। माली फरीद ने कदरे चौंक के उसे देखा। माहिर की सेक्रेटरी सबरीना, उसके बारे में आपको माहिर से बात करनी है चाहिए। आप फरीद होल्डिंग के एक्टिंग CEO हैं। मैंने वेबसाइट पर पढ़ा था, वो इस कंपनी को छोड़ चुका है और मेरा नहीं ख्याल कि मैं उससे कोई भी बात करना चाहती हूँ। मैं सबरीना को नहीं जानता, लेकिन कंपनी में उसके रिकॉर्ड्स होंगे। मुझे उसकी फ़ाइल चाहिए, उसके बारे में हर वो मालूमात जो कंपनी के पास हों। वो क्या करती थी, कहाँ रहती थी और अब उसकी फैमिली कहाँ है, लेकिन क्यों। उसने इत्तराबी अंदाज में कान के पीछे बाल से। सबरीना मेरे शोहर की मंगेतर थी। माली फरीद ने चौंके से देखा। माथे पर लकीरें उभरी। नहीं, सबरीना को कोई मंगेतर या बॉयफ्रेंड नहीं था, वो अकेली थी। माला ने मेज़ पर रखी मुट्ठी बिजली। वो ज़ियाद की मंगेतर थी, उसने ज़ोर देकर कहा, जैसे खुद को यकीन दिलाया। मैं इसको ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन इतना मुझे याद है कि उसका कोई मंगेतर नहीं था। मेरा शोहर उसको अपनी मंगेतर बताता है। मैं सच जानना चाहती हूँ। नहीं, आप अपने शोहर की जासूसी करें, ये अच्छी बात नहीं है। शक रिश्तों को खा जाता है। वैसे भी वो लड़की मर चुकी है, वो उसकी ज़िंदगी में नहीं है, यानी वो आपकी ज़िंदगी मुतासर नहीं कर सकती। बात किसी दूसरी औरत की नहीं, सच और झूठ की। मैं जानना चाहती हूँ कि मेरा शोहर मुझसे क्या क्या छुपाता रहा है। मालिक फ्रेंड ने गहरी सांस लेकर टेक लगाई। उनका चेहरा हनूज बेतासुर था। इसीलिए आप पब्लिक प्लेस पर नहीं मिलना चाहती थी, क्योंकि आपको खुद भी मालूम है कि आप गलत कर रही हैं। मैं नहीं चाहती कि ज़ियाद को मालूम हो कि मैं सबरीना को खोज रही हूँ। शक शादी को तबाह कर देते हैं, रिश्तों को निगल लेता है। क्या आप वाकई अपने शोहर से बात करने के बजाय इस तरह का कदम उठाना चाहती हैं। कुर्सी पर बैठी लड़की चंद लम्हे इन्हें देखती रही। क्या आप मेरी मदद करेंगे। आप बैकडोर से काम करने वालों में से नहीं थी, आप पुलिस स्टेशन जाकर मुकाबला करने वालों में से थी। और आपने कहा था कि वो बहादुरी मगर बेवकूफ़ी थी। मालिक फरीद पहली दफ़ा हल्का सा मुस्कुराए, फिर सर को जम बचती। ओके, मैं इस अक्लमंदी में आपका साथ दूंगा। थैंक यू। शायद आपको लगे कि मैं गलत कर रही हूँ, लेकिन माँ नहीं है। वो होती तो बताती कि क्या करना है। स्टडी की 3 दीवारें खामोशी से इन दोनों को देख रही थी। चंद सानी खामोशी की नज़र हुए, फिर वो धीरे से आगे हुए और इसकी आंखों में झांका। माँ मर जाए तब भी हर इंसान जानता है कि वो इस वक्त होती तो क्या कहती। वो एक लम्हे के लिए मुंजमद होगी, साग की ठंडी। कल इसी वक्त इसी जगह पर आ जाएगी। मैं सबरीना की मुकम्मल फाइल आपके हवाले कर दूंगा। इनका लहजा पहले जैसा हो गया था, बेतासुर। माला ने सर हिला दिया। एक आखिरी सवाल। उसकी आवाज़ निढाल सी थी, बेचैनी से बाल कान की पिछड़ सी। सबरीना की मौत कैसे हुई थी। उसके लबों से सवाल और दरवाजे के पट एक साथ जुदा हुए थे। उसे मैंने मारा था, वो अपने सौतेले बाप और अपने सौतेले बाप को भी। आपने सोशल मीडिया पे पढ़ा तो होगा। कश्माला ने चौंक के चेहरा मोड़ा। वह शाश पिशासी अंदाज में कहता अंततः हल हो रहा था। सफ़ेद शर्ट के आस्तीन मोड़े, जल से बाल पीछे जमाए, सुगवार से मुस्कुराहट चेहरे पर लिए हुए इन दोनों के सामने आए। वेलकम टू इस्तंबुल। कश्माला को देखकर सर को खम दिया। वो बाजू बढ़ाकर मेज़ पर चंद कागजात इकट्ठे कर रहा था। क्या तुम्हें किसी ने दस्तक देना नहीं सिखाया। माली फरीद इंतहाई नागवारी से बोले तो वो चौंकी। वो अभी तक खामोश था, एक लफ्ज़ भी ना कह सकी। उसे तवक्को थी कि शायद किसी का कॉरिडोर में वो दिखाई देगा, लेकिन वो इस तरह आ जाएगा, ये उसके लिए शॉकिंग था। मैं एक मैनिपुलेटिव लायर हूँ, मुझे से आपको ऐसे कामों की तवक्को होनी चाहिए, तंजिया अंदाज में कहते उसने तमाम कागज़ समेटे और सीधा हुआ। माला ने मुट्ठी बिंची। उफ बीरबल, आप अपनी सीक्रेट मीटिंग जारी रखिए। मैं बस अपने ऑफिस से अपने ही कागज़ लेने आया था। अपने पर जोर देकर कहा। बहुत खफा और नाराज़ा था। उसके लहजे में घूरने वाली नज़र मालिक पे डाली और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वो अभी तक शस्तर बैठी थी, कुछ बोल ही ना सकी। न जाने कितना सुना होगा उसने, उससे कुछ नहीं सुना। वो चंद सेकंड पहले आए, मैं उसे देख रहा था। उसका चेहरा पड़ रहे थे। मैं चलती हूँ और बैग उठाकर उठ खड़ी हुई। वो नीचे आया तो उसका मूड ख़राब लगता था। शबनम ने फ़ौरन गर्दन झुका ली। यकीनन मालिक बे की मेहमान उसको पसंद नहीं आई थी। उसने ऑफिस में आकर प्रिंटर बंद किया। जहन एकदम बढ़ चुका था, वो मज़ीद काम नहीं कर सकता था। ब्रीफ केस उठाया, कोट बाजू पे डाला और दूसरे हाथ में वही कागज़ लिए लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। वो इससे दोबारा सामना नहीं चाहता था। वो आज भी इस पर वैसा ही असर रखती थी। उसे लगा था कि वो इसे भूलने में कामयाब हो जाएगा। उसे मालिक से ज़्यादा खुद पर गुस्सा आ रहा था। ग्राउंड फ्लोर पर वो लिफ्ट से निकला और दरवाजे की तरफ बढ़ा। रिसेप्शनिस्ट ने उसे रोका। वो करा के पलटा। चेकआउट टाइम पंच करना भी इसी का असूल था। और इसके हाथ से पेंसिल और तेज़ी से टैबलेट पर साइन किए, फिर फिंगरप्रिंट लगाए। इसी पर लिफ्ट के दरवाजे दोबारा खोले। वो किन अखियों से बाहर आते देख सकता था। क्या वो रिसेप्शन से दरवाजे तक का सफ़र इसे नज़रअंदाज करके अबूर कर सकता था। वो मोबाइल पर गूगल मैप्स खोले, चेहरा झुकाई लिफ्ट से निकली थी। लॉबी में कदम रखते सर उठाया, तब वो उसे नजर आए। वो गालबन काम मुकम्मल करके घर जा रहा था। ब्रीफ केस एक बावर्दी ड्राइवर को थमाते हुए वो उसे कुछ कह रहा था। कोट बाजू पर डाला,
شرٹ کے آستین موڑے، وہ کاغذ بھی ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے جو وہ اوپر لینے آیا تھا۔ کیا وہ لفٹ سے دروازے تک کا فاصلہ اسے نظر انداز کر کے عبور کر سکتی تھی؟ وہ ناک کی سیدھ میں دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ کیسی ہو ڈور ناپ پر اس کا ہاتھ رکھا، گردن موڑ کے دیکھا، دور ریسیپشنسٹ کے ٹیبل پر کچھ لکھ رہا تھا، اس کو نہیں دیکھ رہا تھا۔ لبوں پر اداس سی مسکراہٹ تھی، وہ یہ طے تھا کہ وہ اسے نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ مالا مکمل اس کی طرف گھومی، سینے پر بازو لپیٹ لیے، لاکٹ ہائی نیک میں چھپا ہوا تھا۔ میں ویسی ہوں جیسے لاہور میں تھی، تم البتہ مختلف لگ رہے ہو، شاید اس لیے کہ تم ڈرائیور کے حلیے میں نہیں۔ اس کی آنکھوں میں سادہ سا طنز تھا۔ ماہر کی مسکراہٹ گہری ہوئی، پین ریسیپشنسٹ کو تھمایا، پھر اسے مقامی زبان میں کچھ کہا اور بلاہور اس کی طرف مڑا۔ وہ اسے چند فٹ کے فاصلے پر یوں کھڑی تھی کہ وہ اس کی عقب میں شیشے کا دروازہ اور اس کے پار آسمان اکٹھے ہوتے سیاہ بادل دیکھ سکتا تھا۔ تم مالک کو کیسے جانتی ہو؟ بغور اسے دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ میں بتانا ضروری نہیں سمجھتی، اس کا انداز ہنوز تھا۔ یعنی کشمالہ بی بی میرے خاندان میں میرے سوا سب پہ بھروسہ کرتی، تم پہ بھروسہ کرنے کے لیے میرے بہن بھائی ہیں نا؟ اس کے انداز میں غصہ تھا، بس سر تم ہو رہی تھی وہ بیزاری۔ وہ ہلکا سا ہنسا اور سر جھکائے، جوتے سے فرش کو مسا، دروازے پر بوندیں گرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ موعد کی شادی مبارک ہو۔ تھینک یو۔ کشمالہ نے سر کو خم دیا، وہ اس بات کا جواب تن سے نہیں دے سکتی تھی۔ واپس کیسے جاؤ گی؟ اس نے بھیگتی کھڑکیوں کو دیکھا، جیسے آئی تھی بارش ہو رہی۔ اس نے ابرو اٹھایا۔ سنا یہاں اکثر ہوتی ہے۔ وہ اس کے ساتھ ہاتھ میں پکڑے کاغذ دیکھ رہی تھی۔ استنبول میں ٹیکسی نہیں ملتی، بارش میں تو بالکل بھی نہیں۔ استنبول 101 اب کے وہ نرمی سے بولا۔ ریسیپشنسٹ سیلین خاموشی سے باری باری دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ ان کی زبان نہیں سمجھتی تھی، لیکن پھر بھی یہ ملاقات دیکھنا کافی دلچسپ تھا۔ تمہیں یقیناً سلطان احمد یا فاتح جانا ہوگا۔ اس وقت کوئی ٹیکسی تمہیں وہاں نہیں لے جائے گی، میرا ڈرائیور تمہیں ڈراپ کر دے گا۔ میں سلطان احمد نہیں جا رہی اور تمہیں زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ بیگ پیک کندھوں سے اتارے تھے۔ میں زحمت نہیں کر رہا، ڈرائیور کرے گا۔ وہ فارغ کھڑے ہوئے موبائل جیب سے نکالتے ہوئے کہہ رہا تھا، میں بس لے لوں گی۔ بس کے لیے استنبول کارڈ چاہیے؟ تمہارا مطلب ہے یہ؟ بیگ سے کارڈ نکال کے لہرائے۔ ماہر نے گہری سانس لی، پھر ایک نظر تڑا تڑ گرتے قطروں کو دیکھا جن کو شیشے کا دروازہ اندر تک پہنچنے سے روکے ہوا تھا۔ سیلین وہ ریسیپشنسٹ کی طرف مڑا، ان کو ایک چھتری۔ وہ کہتے کہتے رک گیا۔ وہ اپنے بیگ پیک سے ایک فولڈیبل چھتری نکال رہی تھی جو فولڈ ہو کے ہاتھ جتنی چھوٹی ہو جاتی تھی۔ مالا نے نظر اٹھائی تو وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ٹورسٹ 101۔ وہ فاتحانہ انداز میں مسکرائی پلٹ گئی۔ تم نشاط تاشی جا رہی ہو کیک ٹیسٹنگ کے لیے؟ وہ موبائل پر کچھ دیکھ رہا تھا۔ کیونکہ تم پر بھروسہ کرنے کے لیے میرے بہن بھائی ہیں نہ؟ بڑبڑاتے ہوئے آگے بڑھی۔ دروازے خود بخود کھل گئے، ٹھنڈی ہوا اور بارش کا شور ایک دم اندر آیا۔ تم وہیں سے کہہ دو وہ کسی اور بیکری سے کیک بنوا لے۔ کشمالہ ممید نے بہت کوشش کی تھی اس شخص کو دیکھ کے اسے غصہ نہ آئے، وہ جس بات نہ دکھائے، لیکن یہ ایک بات اس کے سر پر لگی تلوؤں پر بچی۔ وہ تیورا کے گم، کیا میں اتنی پیٹی حرکت کروں گی؟ میرے بہن بھائی جس سے بھی ملے، مجھے مسئلہ نہیں ہے کیف۔ ہر لفظ توڑ توڑ کے کہا۔ موبائل اسکرین کو دیکھ رہا تھا۔ نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ مئی سے کہو کسی اور بیکر کا بندوبست کر لے، کیونکہ اس نے چہرہ اٹھایا۔ اس کی آنکھوں میں کچھ تھا جو پہلے نہ تھا، کیونکہ بیربل چلا گیا۔ اس کے ماتھے کے بال ڈھیلے ہوئے، آنکھوں میں شنبہ ابھرا۔ کیا مطلب؟ کہاں چلا گیا؟ وہ چند قدم آگے بڑھی، کھلا دروازہ خود بخود بند ہو گیا، سرد ہوا کا راستہ رک گیا۔ ماہر نے آنکھیں بند کر کے کن پٹی کو مسلا، پھر افسوس سے نفی میں سر جھٹکا۔ کسی نے اسے دھوکہ دیا۔ اس کی آواز دھیمی اور تکلیف سے پر تھی۔ ماحول ایک دم بدل گیا، ان کے درمیان چھایا تناؤ بارش میں بہہ گیا۔ وہ نہ سمجھے سے کھڑی اسے دیکھ رہی تھی اور وہ کہہ رہا تھا، ایسے میں اس نے وہی کیا جو بیربل جیسے لوگ کرتے ہیں، فیس کرنے کے بجائے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بھاگ جاتے ہیں۔ کسی نے جیسے اس کے دل پر پیر رکھ دیا۔ اس نے بہت سا تھوک نکلا، مگر وہ اب کیسے ملے گا؟ جیسے ہمیشہ ملتا ہے۔ میں اب ان تمام جگہوں پر جاؤں گا جہاں وہ ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ پوری رات کی تلاش کے بعد وہ مل جائے گا اور پھر میں اسے زبردستی گھر واپس لاؤں گا۔ ایسے مت دیکھو مجھے، چھوٹے بہن بھائی یوں ہی ہاتھ چھڑا لیتے ہیں اور بڑے کو تمام عمر ان کے ہاتھ واپس پکڑنے ہوتے ہیں۔ کچھ جم سا گیا تھا اس لمحے میں، شاید بارش کے قطرے دیوار پر گرتے جم گئے تھے، یا شاید وقت تھم گیا تھا۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتی رہی۔ کیا اسے تسلی کا کوئی ایک بول بولنا چاہیے تھا؟ نہیں، اس کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ کیا کرتا ہے مالو کو اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے تھی۔ وہ الگ راستوں کے مسافر تھے۔ وہ باہر آئی اور چھتری اوپر اٹھا کے پیلی لیور اونچا کیا، چھاتا کھول کے سر پہ تن گیا۔ وہ سیاہ گیٹ کی طرف بڑھی، کن آنکھوں سے وہ اسے کار میں بیٹھے دیکھ سکتی تھی۔ وہ ڈرائیور کو نکال کے خود ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھ رہا تھا۔ مالا کے قدم سیاہ گیٹ سے نکل کر دائیں جانب اٹھ کے چند لمحے بعد اس کی کار باہر نکلی اور زان سے بائیں جانب بڑھ گئی۔ وہ الگ راستوں کے مسافر تھے۔ بس اسٹاپ بارش سے بھیگ رہا تھا جب وہ شیٹ تلے بینچ پر آ بیٹھی۔ اس کی پیلی او تو بس آنے میں ابھی 9 منٹ تھے۔ اسے معلوم تھا کہ اسے ان 9 منٹوں میں کیا کرنا ہے۔ تم نے بلو والے سوٹ کیس کا کیا کیا؟ کال ملاتے ہی اس نے سوال پوچھا۔ کون سا سوٹ کیس؟ مائی شاید سو رہی تھی، اس کی سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ وہ کیا پوچھ رہی ہے۔ جس میں ماں کے کامدار جوڑے تھے، جب ہم نے ان کی وفات کے بعد ان کے کپڑے بانٹے تھے تو تم نے وہ سارے خود رکھ لیے تھے؟ ماں، ہاں، کیونکہ اور تم نے ماں کے آدھے سے زیادہ جوتے بھی لے لیے تھے؟ کیوں؟ اس کے سر کے اوپر تنے شیڈ کے لوہے پر تڑ تڑ بوندیں گری تھی، کیونکہ وہ ماں کی نشانی تھی۔ ماں کی نشانی موعد ہے ماہی، ان کے جوتے یا کپڑے نہیں، نشانیاں چیزیں نہیں، انسان ہوتے ہیں۔
اگر ماں زندہ ہوتی تو کیا تم معید کی خوشی میں اس کا ساتھ دینے سے انکار کر سکتی؟ وہ بولی تو آواز میں برہمی سے اونچی تھی۔ تم ابھی اپنی فلائٹ بک کراؤ گی اور تم شادی والے دن یہاں پہنچو گی، چاہے تمہیں جیسے بھی آنا پڑے۔ اوکے۔ ماہر کی آواز دھیمی تھی۔ اس نے موبائل نیچے کیا تو دیکھا سڑک پر گرتی بوندوں کی رفتار اب مدھم پڑ چکی تھی۔ ہر انسان جانتا ہے کہ اس کی ماں اس وقت ہوتی تو کیا کہتی۔ اس کی بس آ چکی تھی کیونکہ مالا اس میں سوار نہیں ہوئی۔ ہر چند منٹ بعد اس کے روٹ پر جانے والی بس آنی تھی۔ وہ بس خاموشی سے بیٹھی بارش میں بھیگتی پیلی بس کو دیکھنے لگی جس میں مسافر سوار ہوئے تھے۔ وہ لاہور میں تھی۔ مبین منزل کے لاؤنج میں تخت پر آلتی پالتی کے بیٹھی تھی۔ اس کے سیاہ لمبے بال کندھوں پر بکھرے تھے اور ماں پیچھے بیٹھی ان میں تیل لگا رہی تھی۔ وہ ہاتھ میں پکڑے موبائل پر کچھ دیکھ رہی تھی۔ اوشن کی سی ٹی وی فوٹیج۔ اس کا ذہن الجھا ہوا تھا۔ پس منظر میں دو انسانوں کی گفتگو سن سکتی تھی۔ تم بھی کمال کرتی ہو بختو۔ ماں کی انگلیاں اس کے سر پر چل رہی تھی اور زبان بخت بی پر برہم ہو رہی تھی۔ بانو کو اتنا تو سکھانا تھا کہ جب شادی کے پہلے دن ہی گالم گلوچ اور مار پیٹ کا سلسلہ شروع ہو گیا تو کیا ضرورت تھی اسے بچوں کی لائن لگانے کی۔ جو آدمی اس کی عزت نہیں کر سکتا اس کے بچے پیدا کرنے سے پہلے اسے سوچنا چاہیے تھا۔ بچے ایک بہت بڑی ذمہ داری ہوتے ہیں۔ پیلی بس آگے بڑھ چکی تھی۔ کشمالہ کے ہاتھ بیگ کے اندر گئے اور بھورا پیکٹ باہر آئے۔ 2 انگلیوں سے پیکٹ کے اندر سے گولیوں کا پتہ نکالا۔ وہ چلن میں ان کو دیکھتی رہی۔ وہ برتھ کنٹرول پلز تھی۔ وہ ابھی تک پریگننٹ نہیں ہوئی تھی اور یہ وہ درست وقت تھا جب اسے شروع کر دینی چاہیے تھی۔ ماں نہیں تھی لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ ہوتی تو کیا کہتی۔ وہ جب تک صبرینا کی حقیقت اور زیاد کا سچ نہیں جان لے گی وہ اپنے پیروں میں کوئی زنجیر نہیں پڑنے دے گی۔ اس نے پہلی گولی نکالی اور پھانک لی، پھر پیکٹ احتیاط سے بیگ میں واپس رکھا۔ اس کے چہرے پہ اطمینان تھا۔ اس کی مطلوبہ بس پہنچ چکی تھی۔ جدہ میں بنی اس اپارٹمنٹ بلڈنگ میں اندھیرا چھایا تھا۔ پردے بند تھے۔ کوئی ایک بتی بھی روشن نہیں تھی۔ لمبے صوفے پر ضیاء سلطان پیر لمبے کر کے لیٹا تھا۔ شیو 1-2 دن کی بڑھی ہوئی تھی اور وہ خلا میں گھور رہا تھا جب میز پر رکھا موبائل تھر تھر آیا۔ زیاد اٹھا نہیں، بس پہلو کے بل کروٹ لی اور وہ بازو لمبا کر کے بٹن سلائیڈ کیا، پھر اسپیکر کو چھوا۔ کیسے ہو بیٹے؟ نگینہ بیگم کی آواز سارے میں گونجنے لگی۔ وہ چلی گئی۔ اب کس کا خوف تھا؟ ٹھیک ہوں۔ وہ واپس چھت لیٹ گیا اور چھت کو دیکھنے لگا۔ اکیلے بھیج دیا اس کو۔ وہ چونکا، لب ہلے لیکن پھر ٹھہر کے۔ ظاہر ہے ان کو خبر ہو جانی تھی۔ کیا کرتا؟ اس کے بھائی کی شادی تھی، اس کو دکھ نہیں دے سکتا تھا۔ ڈر گئے تھے کہ وہ آپ کو چھوڑ دے گی۔ مسکرائی تھی جیسے جی ڈر گیا تھا۔ میں نے آپ کو بہت دفعہ سمجھایا تھا بیٹا کہ آپ کو اگر اس کے ساتھ ایک لمبی اور کامیاب زندگی گزارنی ہے تو اس کو بہت طریقے سے ہینڈل کرنا ہوگا، اور آپ نے اس کو ناراض کر کے بھیج دیا۔ میں کر لوں گا ہینڈل، وہ چند دن میں واپس آ جائے گی۔ اس کی آواز میں کرواہٹ تھی۔ اسی لیے وہ ماہر فری سے ملی ہے۔ ضیاء سلطان کرن کھا کے سیدھا ہو بیٹھا۔ پیر نیچے اتارے، فون جھپٹ کے اٹھایا۔ نہیں، وہ اسے کیوں ملے گی؟ وہ معید کی شادی کے لیے گئی ہے۔ کیوں کا جواب نہیں معلوم۔ کیا بات ہوئی ہے مجھے نہیں معلوم۔ ان کم بختوں کو ہر بات کی سمجھ نہیں آتی نا۔ آپ جھوٹ بول رہی ہیں۔ موبائل جکڑے اس کے ہاتھ کپ کپائے۔ میں کشمالہ کو جانتا ہوں، ایسی نہیں ہے، لیکن وہ اس سے ملی ہے کیونکہ آپ نے اپنی ماں کو ناراض کر دیا تھا بیٹا، اور آپ کی ماں آپ کے لیے کوئی وظیفہ، کوئی دم نہیں کرتی۔ زیاد نے بے اختیار مٹھی بیندھی۔ شدت ضبط سے چہرے کی نسیں ابھرنے لگی۔ وہ میرے ساتھ ایسے نہیں۔ اس کا سانس پھول گیا۔ اگر اس کو ہاتھ میں رکھنا ہے تو آپ کو میرا ایک اور کام کرنا ہوگا۔ وہ رک کے کہہ رہی تھی۔ انہیں سانس چڑھ رہا تھا۔ آپ دیکھ نہیں رہی میں کیا چاہتا ہوں امی؟ وہ دبا دبا سے چیخا۔ میں وہ زندگی چوٹ چکا ہوں۔ میں ایک نیا ورق پلٹ رہا ہوں، ایمانداری سے، سچائی سے۔ آپ مجھے پھر اس زندگی میں تو کہہ رہی ہیں آپ وہی کریں گے جو میں کہہ رہی ہوں، ورنہ آپ کشمالہ کو کھو دیں گے۔ اب میری بات دھیان سے سنو۔ نگینہ بیگم کی آواز کی تکلیف برقرار تھی لیکن لہجہ ایک دم بدلا۔ اس میں کرختی درائی اور روب بھی۔ ضیاء سلطان یہ لہجہ پہچانتا تھا۔ اس کے تنے سب ڈھیلے پڑ گئے۔ چہرے پر ہلکا سا خوف ظاہر ہوا، ایسا خوف جس میں تعظیم بھی تھی۔ جی سرکار۔ وہ بولا تو آواز دھیمی تھی۔ اپنی ماں کی طاقت سے واقف تھا۔ آپ استنبول جاؤ گے پہلی دستیاب فلائٹ سے، اور وہاں آپ کو کسی کو تلاش کر کے زندہ میرے پاس لانا ہے۔ میں اس کام کے لیے آپ کے علاوہ کسی پہ بھروسہ نہیں کر سکتی۔ کس کو؟ وہ چونکا۔ حلال کی نینی کو۔ اور یہ کام آپ کا استنبول والا کلائنٹ کیوں نہیں کر سکتا؟ وہ مزاحمت نہیں کر رہا تھا، بس چونک گیا تھا۔ اسے پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اور کیا اس نے ماہر فرید کے نام پر پراپرٹی کو سرچ کیا تھا؟ ضیاء سلطان کا چہرہ اب سپاٹ ہو چکا تھا۔ چند لمحے پہلے والا شخص اب غائب تھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور اپنے ہوم آفس میں آیا۔ ہاں، اس نے تمام ایڈریسز ولائد کو بھیجے ہیں لیکن وہ ان گھروں کو چیک کرنے سے پہلے گرفتار ہو چکا تھا۔ فون بند کر کے وہ میز تک آیا اور دراز کھولا۔ وہ اس کے فنگر پرنٹ سے کھلتا تھا۔ اندر ایک نارنجی ڈبی رکھی تھی جس میں سفید گولیاں تھیں۔ اس نے چند گولیاں پھانکی اور ڈبی جیب میں رکھ لی، پھر دراز میں ادھر ادھر ہاتھ مارا۔ اس کے پاسپورٹ وہاں نہیں تھے۔ ضیاء سلطان نے اجنبی سے چہرہ اٹھایا۔ اس نے جدہ آنے کے بعد اپنے پاسپورٹ یہیں رکھے تھے۔ پھر وہ کہاں گئے؟ ایک خدشہ سے سر اٹھانے لگا۔ وہ تیزی سے اپنے بیڈ روم کی طرف آیا۔ کمرہ نفاست سے بنا تھا۔ وہ جانے سے پہلے سب جوڑ کے گئی تھی۔ دھڑکتے دل سے اس نے الماری میں بنا لاکر کھولا جس میں عام چیزیں رکھتا تھا، پیسے، کاغذات۔ یہاں
باقی چیزیں مالا کی ہوتی تھی۔ اس کے پاسپورٹ وہاں رکھے تھے بالکل سامنے۔ ضیاء سلطان کے چہرے کا رنگ نچڑنے لگا۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے انہیں اٹھایا، پھر اطراف میں دیکھا۔ وہاں کوئی نہیں تھا، لیکن وہ وہیں تھے، یوں انہوں نہیں کیا تھا۔ سرکار اس کے لب کا خواہ، اس نے یہ کیسے سوچ لیا تھا کہ وہ اپنی زندگی کو ان سے علیحدہ کر سکتا ہے۔ مودا کے ساحل پر دیو ہیکل پتھروں کی قطاریں سجی تھی۔ یہ ایسا ساحل نہ تھا جس میں پانی اور ریت ایک دوسرے میں مل جاتے ہیں، بلکہ پتھروں سے آگے سیدھا کئی فٹ گہرا پانی شروع ہو جاتا تھا۔ یہ مرمرا کا سمندر تھا۔ ساحل سے پیچھے دیکھو تو ایک بڑا سا سرسبز باغ تھا۔ پارک اور ساحل کے پتھروں کے درمیان ایک سڑک تھی جو جاگنگ کرنے والوں کا ٹریک تھی۔ البتہ اندھیرا ہونے کے بعد یہاں بہت کم لوگ دکھائی دے رہے تھے۔ گھاس پر بنے بینچ پہ بھی خالی تھے۔ دور مودا کی عمارتوں کی اسکائی لائن دکھائی دے رہی تھی۔ ایسے میں ایک بڑے پتھر پر بیربل بیٹھا تھا۔ ایک گھٹنا آسمان کی طرف کھڑا کیے، ایک ٹانگ سیدھی کی، وہ سمندر کو دیکھ رہا تھا۔ وہ ہاتھ میں پکڑی بریڈ کے ٹکڑے توڑ توڑ کے دور اچھا رہا تھا۔ چند بگلے اڑتے ہوئے اس طرف آ رہے تھے۔ دستنگ قدموں کی آواز آئی تو وہ غیر آرام دہ ہوا، ماتھے پر تیوریاں چڑھے، پلٹ کے دیکھا۔ آنے والے کا چہرہ دیکھ کے گھنگ رہ گیا۔ تم یہاں کیسے؟ شاک کے بعد چہرے پر ناراضگی طرح غصے سے بریڈ پانی کی طرف اچھال دی۔ تم موبائل بیکری میں چھوڑ کے چلے گئے تھے، تمہاری کار کو ٹریس کرنا پڑا۔ ٹیکسی لیتے تو میں اتنی جلدی تمہیں نہ ڈھونڈ سکتا۔ ماہر ہاتھ میں جوتے اٹھائے پتھروں پہ احتیاط سے ننگے پیر چلتا جس کے قریب آیا تھا۔ سفید شرٹ کے آستین پیچھے مڑے تھے اور ٹائی ڈھیلی تھی۔ مجھے اکیلا چھوڑ دو، بیربل اکتاہر سے سیاہ پانی کے پار روشن عمارتوں کی اسکائی لائن دیکھ رہا تھا۔ وہ رات کے اندھیرے میں دمک رہی تھی۔ چھوڑ دوں گا، تھوڑی دیر تمہارے ساتھ بیٹھنے آئے۔ وہ اس کے قریب ایک بڑے پتھر پہ بیٹھا۔ چند لمحے خاموشی سے کٹے، صرف بہتی لہروں کا شور سنائی دیتا رہا۔ اس نے تمہیں چھوڑا یا تم نے اسے؟ تھوڑی دیر بعد اس نے آغاز کی۔ بیربل نے کرا کے آنکھیں میچی، لیکن جواب دینے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ اس نے چھوڑا، اسے کوئی بہتر مل گیا تھا۔ ہر دفعہ کی طرح ماہر نے جیسے سمجھ کے سر ہلائی۔ بیربل نے چہرہ موڑ کے زخمی نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ دوسری لڑکیوں کی طرح نہیں تھی۔ تمہاری کریڈٹ کارڈ ہسٹری کچھ اور کہہ رہی ہے۔ وہ سب شاپنگ میں نے اسے خود کروائی تھی یار، اس سے کچھ نہیں مانگا تھا۔ وہ جیسے چٹکے۔ اور کیا اس نے وہ چیزیں واپس کی؟ وہ ایک لمحے کے لیے لاجواب رہ گیا، پھر ایک کنکر اٹھایا، زور سے پانی کی طرف اچھالا۔ سب لڑکیاں ایک جیسی ہوتی ہیں، جھوٹی اور دھوکے باز۔ کنکر نے سیاہ پانی میں غوطہ کھایا اور ایک دائرہ بنا تھا۔ سب لڑکیاں جو تمہیں ملتی ہیں وہ ایک جیسی ہوتی ہیں، بہت سکون سے تہذیب کی۔ یعنی میری قسمت خراب ہے، مجھے کبھی محبت نہیں ملے گی۔ ماہر دھیرے سے پھر نفی میں سر ہلایا۔ میرا جواب تمہیں پسند نہیں آئے گا۔ ہلکے سے کندھے جھکائے وہ پانی کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے تم بھی پسند نہیں، اس لیے کھل کے کہو۔ اوکے، تم اس سے پہلی دفعہ کہاں ملے تھے؟ بیربل کچھ کہنے لگا، لیکن اس سے پہلے وہ بول اٹھا، مجھے گیس کرنا دو۔ کسی ایلیٹ پارٹی میں، کسی فینسی ریسٹورانٹ میں، ڈاؤن ٹاؤن کی کسی مہنگی کافی شاپ میں۔ اس کی آواز دھیمی ہے۔ ہم دونوں ایک ساتھ قطار میں لگے تھے۔ میں نے بات کا آغاز کیا، یوں ہماری دوستی ہوگی۔ اس نے ساری قطار میں تم سے کیوں بات کی؟ کیونکہ تمہارے برعکس اسے میری شخصیت میں کچھ اچھا لگا ہوگا، دان کھچکا کے بولا۔ کافی شاپ کی قطار میں کھڑی ہو کر ایک سوالیر کی کافی خریدنے والے شخص کی شخصیت نہیں ہمارے ٹٹولی جاتی ہے۔ تم نے ہر وہ شے پہن رکھی ہوگی جس کا برانڈ دیکھنے والے کو معلوم ہو سکتا ہے، فون، جوتے، کپڑے، واچ۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اگر تم ایک فینسی جگہ پر خود کو برانڈز میں لپیٹ کے جاؤ گے تو ایسے ہی لوگ تمہارے قریب آئیں گے جو ان چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں۔ کبھی کسی تاریک بازار میں سادہ کپڑوں میں جاؤ، کسی لائبریری میں بیٹھ کے کتاب پڑھو، پبلک پلیس میں بیٹھو، تب تم ان لوگوں کو اپنی طرف کھینچو گے جو خالص ہوتے ہیں، جنہیں امیر دکھائی دینے کا شوق نہیں ہوتا۔ یعنی ہر چیز میں میرا قصور ہے۔ اس نے پھر سے کنکر پانی میں اچھالا، وہ کہیں پتھروں میں ہی الجھ کر گر پڑا۔ چند لمحے خاموشی سے گزر کے، ٹھیک ہے وہ لالچی تھی، لیکن میں اس کا لالچ کیوں نہیں رکھ سکا؟ کیونکہ تم اور مالا ایک جیسی ہو۔ اس کی نگاہیں پانی پہ جمی۔ مالا؟ وہ چونکا۔ اس کا کیا ذکر؟ آج میں اس سے ملا تھا۔ او رومیو، میں یہ داستان ابھی نہیں سننا چاہتا۔ وہ شدید اکتا گیا تھا۔ وہ خوش نہیں تھی، وہ اداس تھی اور پریشان بھی۔ مجھے معلوم تھا وہ اسے ہرٹ کرے گا۔ وہ سیاہ پانی پر چمکتے عمارتوں کے عکس کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، ناٹ انٹرسٹڈ۔ بیربل نے لانے لا تلقی کیا۔ مجھے کسی نے کہا تھا کہ اس نے مجھے اس لیے نہیں چنا کیونکہ میں کبھی اس کے لیے ایک آپشن نہیں تھا۔ درست، تم بزدل تھے۔ اور یہ بھی کہ اس نے زیاد کو اس لیے چنا کیونکہ وہ اس کے لیے ایک بہترین آپشن تھا۔ غلط، اس نے زیاد کو اس لیے چنا کیونکہ وہ اس کے پاس پہلا دستیاب آپشن تھا۔ تم اور مالا ایک جیسے ہو، کیسے؟ بیربل چونکے سے دیکھنے لگا۔ ایک ہوٹل کے باہر دو پولیس اہلکار کھڑے تھے، ایک اس آدمی کو ہتھکڑی لگا رہا تھا اور دوسرا اسے اس کے حقوق پڑھ کے سنا رہا تھا۔ چنگیز خاموشی سے کھڑا یہ کارروائی دیکھ رہا تھا۔ جب انسان شدید بھوکا ہو، گھر میں کھانے کو کچھ نہ ہو، تو وہ پہلی دستیاب شے کھا لیتا ہے، چاہے وہ جنک فوڈ ہو یا غیر صحت مندانہ غذا۔ وہ ہوٹل کے کمرے میں تنہا بیٹھی تھی، بیڈ خالی تھا اور وہ اداسی سے واٹس ایپ چیٹ دیکھ رہی تھی۔ زیاد نے اسے ابھی تک کوئی میسج نہیں کیا تھا۔ لیکن اگر تمہارے گھر میں پہلے سے خالص اور اچھی خوراک رکھی ہو تو تم اس جنک فوڈ کو قبول نہیں کرو گے، تم صرف بہترین خوراک کو قبول کرو گے، بطور ایک بونس کے، کیونکہ تمہیں بھوکا مرنے کا خوف نہیں ہوگا۔ ضیاء سلطان تیزی سے کپڑے ایک چھوٹے سے ہینڈ کیری میں ڈال رہا تھا، ساتھ ہی ایئر فونز سے کانوں سے لگائے مسلسل کسی سے بات کر رہا تھا۔ جیسے بھوکا انسان ہر قسم کا کھانا قبول کر لیتا ہے، اسی طرح ہم ہر وہ محبت قبول کر لیتے ہیں جس کا ہم خود کو اہل سمجھتے ہیں۔
माला सोफे पे बैठी आईपैड पर बेतवज्जो से उंगलियां फेर रही थी। दफ्तर में बीरबल की फीड पर ठहरी, ना जाने वो मिला या नहीं, उसे फिक्र। फिर उसकी प्रोफाइल को क्लिक किया, उसकी वीडियोस खुलती चली गई। जिसके अंदर अकेले रह जाने का खौफ होता है, मोहब्बत ना हासिल करने की परेशानी होती है, वो हर दस्तयाब मोहब्बत कबूल कर लेता है, उसकी तमाम रेड फीलिंग नज़रअंदाज करके, क्योंकि उसको डर होता है कि उसके बाद उसे मोहब्बत नहीं मिलेगी, वो भूखा रह जाएगा। उसकी उंगली उसी पुरानी वीडियो पर ठहर गई। हलाल किचन काउंटर टॉप पर बैठे थे, उसके हाथ म्यूजिक बॉक्स की कुंजी घुमा रहे थे। आवाज़ ऊंची थी, एकदम सारे में एक धुन बजने लगी। वही मानूस धुन। कशमाला मुबीन एक झटके से सीधे होकर बैठे, उसकी आंखें बेयकीनी से फैल गई। लेकिन वो जो खुद में शेर होता है, उसे अपनी ज़ात से मोहब्बत होती है, फिर उसे खौफ नहीं होता कि उसको उसके मेयार के मुताबिक कोई नहीं मिलेगा या वो तनहा रह जाएगा। उसके असाब मजबूत होते हैं, वो पहले रेड फीलिंग पर ही रास्ता बदल लेता है। ज़ियाद एयरपोर्ट इमिग्रेशन काउंटर पर खड़ा था, ऑफिसर उसके पासपोर्ट पर स्टैंप लगा रहा था। फिर उसने सर को खम देते पासपोर्ट वापस किया। ज़ियाद उसे जेब में डालता आगे बढ़ गया। उसका चेहरा बिल्कुल स्पॉट था, क्योंकि वो जानता है कि ये जंक फूड, ये जंक इंसान मुझे हर्ट करेगा और मैं खुद को अजियत से नहीं गुजारूंगा। मैं इसीलिए इसको छोड़ के लाहौर से चलाया था, क्योंकि मुझे मालूम था कि मैं बहुत से ड्रामा से गुजरा हूँ। मैं किसी के साथ रिश्ता कायम नहीं कर सकता, इसलिए बेहतर है कि रास्ता बदलूँ। मुझे ये इनसिक्योरिटी नहीं थी कि मुझे कभी कोई नहीं मिलेगा। मैं माहिर फरीद हूँ, मैंने खुद इस पागल खाने से निकाला था। बीरबल, मेरी अपनी नज़र में मेरी ज़ात बहुत कीमती है, इसलिए रास्ता बदलना मेरे लिए आसान था। वो बार बार इसी वीडियो को रीप्ले कर रही थी, उसकी रंगत खौफ से सफ़ेद पड़ रही थी। तुम और कशमाला एक जैसे हो, तुम दोनों को बाप की मोहब्बत नहीं मिली, उसका बाप कम उम्र में मर गया, और तुम्हारे बाप ने तुम्हारे लिए जो पैमाना सेट किया था, तुम इस पर पूरे नहीं उतर सके। इसलिए तुम दोनों को जहाँ से जितनी भी मोहब्बत मिलेगी, तुम उसको कबूल कर लोगे, क्योंकि तुम लोग खुद को इतनी सी मोहब्बत का एहल समझते हो। तुम्हें कतार में खड़ी लड़की से तवज्जो मिली तो तुम ले लोगे। किस उसको अपने कज़न का रिश्ता मिला, उसने ले लिया, क्योंकि उसको अकेले रह जाने का खौफ था। तुम्हें भी है। ये एक तारीख सा होटल रूम था, जिसमें ज़ियाद बैठा था। उसके सामने चंद कागज़ बिखरे थे। वो टैबलेट पर कुछ देखता, पेंसिल से कांटे लगा रहा था। फिर बिला हर एक नुक्ते के गिर्द उसने दायरा खींचा। लबों पर मुस्कुराहट रही। माहिर फरीद के भाई बीरबल फरीद के नाम पर एक कांटे जो इस्तांबुल की एक मसनूई झील के साथ वाक़या है, वो यही मिलेगी। वो और मोहब्बत ऐसे लोगों को नहीं मिला करती जिनको अकेले रह जाने का खौफ होता है। ऐसे लोगों को सिर्फ टॉक्सिक पार्टनर मिलते हैं, क्योंकि उनकी ये बेताबी उनके पास ऐसे ही लोग खींच के लाते हैं जो इन्हीं की तरह बेताब होते हैं, इनसिक्योर, किसी मकसद को छुपाए, फिर चाहे वो सैर इश्क करें या दौलत के लालची हो। वो बीरबल की पुरानी तस्वीरें देख रही थी, एक एक तस्वीर, एक एक वीडियो। हलाल का म्यूज़िक बॉक्स कहीं नहीं था। फिर आला मेयार का शख्स कैसे मिलता है? इसके लिए हर दस्तक पर दरवाज़ा नहीं खोला जाता, बल्कि अपना मेयार बुलंद किया जाता है। जो मोहब्बत के पीछे भागते हैं ना, मोहब्बत उनसे दूर भागती है। ये सिर्फ उनके नसीब में आती है जो ठहर जाते हैं, खुद पे मेहनत करते, अपनी ज़ात को काबिल मोहब्बत बनाते हैं। जिनके दिल में इतना सा भी उंगली और अंगूठे के करीब करके दिखाए डर होता है ना कि वो तनहा रह जाएंगे, तो वो तनहा ही रह जाता है। बीरबल ने नापसंदगी से उसे देखा। उसे माहिर की कोई बात पसंद नहीं आई थी। अब उठो और घर चलो, तुमने मोहित की शादी का केक बनाना, उससे कहो किसी दूसरी बेकरी से बनवा ले। अगर तुम काम पे वापस ना गए तो मैं सबको बता दूंगा कि तुम्हारा दिल कैसे टूटा है। और अगली दफ़ा जब तुम मेरे ऑफिस में दाखिल होगे तो हर तरफ से कॉफ़ी की कतार वाली लड़की की आवाज़ें तुम पर कसी जाएंगी। और तमाम वो कपड़े झाड़ता तेज़ी से उठ खड़ा हुआ। दूसरों के लिए माहिर पे को सब पता है मोहब्बत के बारे में, लेकिन खुद फिर भी अकेला है। बड़बड़ाते हुए वो उसके पीछे पत्थरों से उतर आता। इसी पल उसका फ़ोन बजने लगा। माहिर ने कदर उताहर से जेब से मोबाइल निकाला, फिर नाम देख के ठहर गया। सारी दुनिया एक लम्हे के लिए रुक गई। माला, उसने बेयकीनी से फ़ोन कहाँ से लगाया? बीरबल भी ठहर गया। मैं बीरबल को कॉल कर रही थी, लेकिन उसका नंबर ऑफ है, वो बेयकीनी से बोली। उसका जैसे सांस फूला हुआ था। वो कुछ कहने लगा, लेकिन तुमने कहा था ना कि अगर मैं हलाल की मदद कर सकूं तो इनकार ना करूँ। तेज सांसों के दरमियान गई थी, लेकिन मैंने हलाल के मेमोरियल डिनर के बारे में पढ़ा है। क्या तुम वाकई समझते हो कि वो मर चुकी? उसने माथे को छुआ। समझ में ना आया कि क्या कहे वो। उसका म्यूज़िक बॉक्स का है। मोदा के साहिल पर खड़ा माहिर फरीद वहीं ठहर गया। लहरों का शोर लम्हे भर को थम गया। वो उसके पास था, उसके साथ ही खो गया था, यानी वो अब भी उसके पास है। चल लम्हों की खामोशी छा गई। कैफ, वो बोली तो उसकी आवाज़ सरगोशी रहती थी। वो लाहौर में है या उसके बिल्कुल करीब किसी शहर में। वो किसी मस्जिद के पास रहती, इतना पास कि हर सुबह फजर की अज़ान पे वो जाग जाती है। वो अपना म्यूज़िक बॉक्स बजाती है, वो किसी को बुला रही है। उसकी आवाज़ में कुछ ना था, गए ज़मानों के गिले शिकवे तन सब गायब था। वो परेशान थी, वो फिक्रमंद थी। तुम कैसे जानती है सब? वो मुतजब था। पता नहीं। उसने कॉल काट दी। माहिर ने तेज़ी से फ़ोन नीचे किया और कॉल बैक का बटन दबाया, और तभी उसकी नज़र नए मैसेज पर पड़ी। ओह नो चंगेज़, ये तुमने क्या किया? वो तेज़ी से पार्किंग लॉट की तरफ भागा। बीरबल ने अफसोस से उसे देखकर सर झटका। उसे तनहा ही वापस जाना था। तुम इसको जुमेरात को गिरफ्तार करना था। आज बुध है। वो एक नीम अंधेर कमरा था, जिसकी दीवार आधी शीशे की बनी थी। उसके पार एक दूसरे रोशन कमरे का मंजर नजर आ रहा था। वहाँ एक मेज़ रखी थी और दो कुर्सी। सामने एक आदमी बैठा था, जिसके हाथों में हथकड़ी लगी थी। उसकी फ्रेंच कट थी
और وہ دائیں بائیں دیکھ رہا تھا۔ اس کے سر پر ایک بلب جھول رہا تھا جس کی روشنی سارے کمرے کو روشن کیے ہوئے تھے۔ وہ دونوں نیم اندھیر کمرے میں کھڑے اسے کھڑکی سے دیکھ رہے تھے، لیکن وہ انہیں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس نے دوبارہ سے اپنی گرل فرینڈ کے کنڈیشنر استعمال کر کے تمہارے بارے میں معلومات نکلوائی ہیں، اس لیے مجھے اسے فوری گرفتار کرنا تھا۔ تم ایک دن مزید انتظار نہیں کر سکتے تھے، وہ برہم ہوا، تاکہ تم انقرہ سے واپس آ جاؤ۔ چنگیز نے غور سے اسے دیکھا، لیکن تم تو انقرہ گئے ہی نہیں، پھر تم نے جمعرات کا ذکر کیوں کیا؟ اس نے جواب نہیں دیا، ماتھے پر بال لیے ناخوشی سے سامنے دیکھنے لگا۔ فرینچ کٹ آدمی کے لیے شیشے کی کھڑکی آئینہ تھی، وہ اس میں اپنا دیکھتا بال درست کر رہا تھا۔ میں نے اس کی کار کا وارنٹ نکلوا کے اسے فرانسیسک میں بھیج دیا ہے۔ تمہارے ایکسیڈنٹ کے دن وہ اپنے گھر میں سو رہا تھا، کسی نے اسے نہیں دیکھا۔ یہ ایک کمزور ایلیبائی ہے۔ وہ تمہارا حملہ آور ہو سکتا ہے، لیکن وہ اعتراف جرم نہیں کر رہا۔ اگر تم اس سے بات کرنا چاہو تو کر سکتے ہو۔ ماہر نے استحضاء سے جھٹکا، منہ میں کچھ پڑا ہے۔ میں اسے 24 گھنٹے سے زیادہ اپنی تحویل میں نہیں رکھ سکتا، یا مجھے اس کو چارج کرنا پڑے گا یا چھوڑنا پڑے گا۔ اگر تم اس کو کل گرفتار کرتے تو میں اس کو سوموار تک تحویل میں رکھ سکتا تھا، کیونکہ اس جمعے کو عدالتوں کی چھٹی ہے۔ اس نے تیزی سے اس کی بات مکمل کی۔ یہ 3 دن کا طویل ترین ویکنڈ تھا، ہے نا؟ اس کی آواز غصے بھرے طنز سے بلند ہوئی۔ ماہر نے جواب نہیں دیا۔ ابرو بنچے شیشے کے پار بیٹھے شخص کو گھورے گیا۔ اس کی گردن میں پہنا سیاہ تعویذ بازیہ تھا۔ تم انقرہ نہیں جا رہے تھے، تم صرف 3 دن تک اس آدمی کو حراست میں رکھوانا چاہتے تھے۔ میں تمہارا دوست تھا ماہر، لیکن تم نے مجھے بھی استعمال کیا۔ تم اس کو گرفتار کر کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ ماہر کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ وہ کیا سوچ رہا تھا چنگیز نہیں پڑھ سکتا تھا، لیکن میں نے وہی کیا جو اسٹینڈرڈ پروسیجر ہے، قانون ہے۔ میں اپنی جاب کر رہا ہوں ماہر پہ، تمہارے پاس اس کے خلاف کچھ نہیں ہے، اس لیے تمہیں اس کو صبح سے پہلے چھوڑنا پڑے گا۔ وہ ابھی تک کھڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ اگر تم اس سے صبح تک اعتراف کروا لو تو میں اس کو چارج کر کے جیل بھیج دوں گا۔ اعتراف کی کیا ضرورت ہے، میری گواہی ہے نا؟ اس نے سکون سے چہرہ چنگیز کی طرف موڑا۔ میں اس کو پہچان گیا ہوں، یہ وہی آدمی ہے جس نے SUV سے مجھے ٹکر ماری تھی۔ چنگیز نے اسے ایسے دیکھا جیسے اس کا دماغ چل گیا ہو۔ لیکن تم نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ تم نے حملہ آور کو نہیں دیکھا۔ اس وقت میں ٹوٹی ٹانگ کے ساتھ اسپتال میں تھا، نشہ آور ادویات کے زیر اثر تھا، یادداشت کام نہیں کر رہی تھی۔ لیکن اب اس نے کنپٹی کو 2 انگلی سوچا، سب واپس آ گیا، مسکرا کے اس کی طرف گھوما اور انگلی سے شیشے کی طرف اشارہ کیا۔ یہ وہی آدمی ہے، شکریہ میرے دوست۔ اس کا کندھا تھپکا۔ چنگیز نے تیزی سے کندھا پیچھے کیا اور غصے سے اسے دیکھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، تمہیں اپنا حملہ آور یاد نہیں تھا۔ میرا بیان لکھو، اسٹینڈرڈ پروسیجر کمسار بھی۔ اس نے ٹائی کی ڈھیلی ناٹ کو اوپر کسا۔ ماہر، یہ کوئی گیم نہیں ہے، تمہیں عدالت میں پیش ہو کے گواہی دینی ہوگی۔ اگر تم نے جھوٹی گواہی دی تو تم جیل چلے جاؤ گے۔ وہ اب جیسے پریشان ہوا۔ میرا بیان لکھواؤ کمسار بھی، وہ زور دے کر بولا۔ تم قانون کو مذاق سمجھتے ہو؟ نہیں، میں قانون کو بہت سیریسلی لیتا ہوں، اسی لیے میں ہر 3 ماہ بعد پولیس ڈنرز میں شرکت کرتا ہوں۔ ان ڈنرز میں دی گئی تمہاری ساری ڈونیشن کے باوجود اگر تمہاری گواہی جھوٹی ہوئی تو میں تمہیں جیل بھیج دوں گا۔ اس نے انگلی اٹھا کے تنبیہ کی۔ ماہر دھیرے سے مسکرا دیا۔ اس کا کندھا تھپکا اور آگے بڑھ کے دروازہ کھولا۔ پھر چنگیز کو پہلے آپ کا اشارہ کیا، وہ اسے گھورتا ہوا باہر آیا۔ کتنی دیر لگے گی بیان کارڈ کھلوانے میں؟ گھڑی دیکھتا اس کے پیچھے باہر آیا تھا۔ اس کا انداز بالکل پرسکون تھا۔ مصنوعی جھیل اس رات ویران پڑی تھی، دور تک جنگل نما علاقہ بنا تھا، اونچے درخت اور فاصلے فاصلے پر بنے کاٹیج۔ جیسے ہی کاٹیج کی ایک کھڑکی روشن تھی، سیاہ سترہ درختوں کی اوٹ میں کھڑا اس کاٹیج کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پچھلے 1 گھنٹے سے یہاں کھڑا تھا، کوئی آمد و رفت نہیں ہوئی تھی۔ بلاخر وہ آگے بڑھا، کچن کے عقبی دروازے کو کھولا۔ اس نے سر پر پی کیپ اور چہرے پر سرجیکل ماسک پہن رکھا تھا۔ 2 پنس لاک میں گھسائی، چند لمحے بعد لاک کھل گیا۔ ناپ گھمایا تو دروازہ چرچراہٹ کے ساتھ چوکھٹ سے ہلاتا ہوا وہ احتیاط سے اندر داخل ہوا۔ گھر خالی تھا، وہاں کوئی نہ تھا۔ بیڈ روم کی الماری میں کسی عورت کے مٹیالے اور سرمئی رنگ کے کپڑے کھڑے تھے۔ لانگ روم میں آتش دان کے ساتھ پنک چیئر رکھی تھی، جس پہ ایک کتاب الٹی رکھی تھی، جیسے کوئی اس کو پڑھا اور یوں ہی چھوڑ گیا ہو۔ کچن کاؤنٹر پر سبزیاں رکھی تھی جو تازہ تھی۔ اس نے ایک ایک کر کے دروازہ کھولا۔ الماریاں جگہ، گھر صاف ستھرا تھا، اس کی صفائی روز کی جاتی تھی۔ وہ عورت یقیناً اس گھر میں رہ رہی تھی، لیکن فی الحال وہاں موجود نہیں تھی۔ اس نے بتیاں بجھا دی اور کچن کاؤنٹر کی کرسی پر بیٹھ کے ایک بریٹا پستول انگلیاں میں گھماتا اب وہ خاموشی سے گھڑی کی ٹک ٹک سن رہا تھا۔ رات سفر کرتی رہی، سیاہی میں سیاہی نکلتی رہی، یہاں تک کہ تیسرا پہران پہنچا۔ دفتر دروازے کے باہر قدموں کی چاپ سنائی دی۔ زیادہ تیزی سے سیدھا ہوا، بریٹا ہاتھ میں لیے وہ دروازے کی اوٹ میں ہو گیا۔ دروازہ کھلا اور نوارڈ کے قدم اندر داخل ہوئے۔ کئی برس پہلے ایک دفعہ کا ذکر ہے، کاٹیج کے باہر برف کے گالے گر رہے تھے۔ اس کے ساتھ ونگ چیئر پہ بیٹھی ہلال اپنی مڑی ہوئی پلکوں والی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میری نینی کون ہے؟ اس کا سوال غیر متوقع تھا۔ ماہر نے کتاب کا صفحہ موڑا اور گہری سانس لی۔ وہ جھیل کے کنارے ایک چھوٹے سے گھر میں مقیم ہے، اس شہر میں جہاں میں رہتا ہوں۔ وہ تمہارے سب کاموں کی ذمہ دار ہوگی، مگر وہ کہاں ہے؟ وہ تمہارا خیال رکھے گی، تمہیں نیل پینٹ لگائے گی۔ اس کے ناخنوں کی طرف اشارہ کیا جن پر سرخ نیل پالش لگی تھی، اور جب تم بور ہوگی تو تمہیں کہانی سنائے گی۔ آخر میں مسکرائے اور کتاب کی طرف اشارہ کیا۔ ہلال ایک دم ہنس پڑی، گال کا گڑا واضح ہوا۔ پھر کیا ہوا؟ اس نے واپس اس کے کندھے پر سر رکھ لیا۔ ماہر نے کتاب کھول لی۔ کاؤنٹر پر کھڑی بیربل نے
नासमझी से इन दोनों को देखा। एक मिनट, हलाल की नैनी कौन है? हलाल की आंखें शरारत से चमकी। जिसने मुझे ये नेल पेंट लगाया? फ़ख्र से हाथ ऊंचा करके दिखाया। जब वो इसी तरह उलझन में उसे देखता रहा तो उसने थक कर गहरी सांस ली। माहिर भाई। नवार ने बत्ती जलाई और सीधा आतिशदान की तरफ बढ़ गया। कॉटेज पल भर में रोशन हो गया। ज़िया सुल्तान का पिस्तौल वाला हाथ नीचे गया। उसका सारा वजूद साकित रह गया। इस्तांबुल में खुश आमदीद। माहिर फरी ने आतिशदान में लगे हीटर का बटन घुमाया, फिर उसकी तरफ घुमा और सादगी से मुस्कुराया। मैं इस मुलाकात की तवक्को वीकेंड पर कर रहा था, लेकिन तुम लोगों को बहुत जल्दी थी। वो विंग चेयर पर बैठा और जूता समेत पैराटोमन पर रहा लिया। अब वो बहुत फुर्सत से मुस्कुराए देख रहा था। ज़ियाद कदम कदम चलता सा सामने आया। उसके चेहरे पर शौक का तासुर गायब हो चुका था। वो बिल्कुल सपाट था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये मेरा घर है और यहाँ कोई और नहीं रहता। क्या तुम अब भी नहीं समझे? मैं समझाता हूँ। वो गर्दन उठाए उसे देख रहा था जो उसके सामने खड़ा था। हालात की कोई नैनी नहीं थी। हमने कभी हायर ही नहीं किया। ये सिर्फ एक मजाक था जो हम आपस में करते थे। मुझे यकीन था कि अगर गालिब नवाज चंद दिन के लिए मुकीद हो जाए तो सरकार इस गुमशुदा औरत के पीछे किसी को ज़रूर भेजेगी, अपने सबसे काबिल भरोसा मरीद को। लेकिन मुझे ये तवक्को नहीं थी कि वो तुम होगे ज़िया सुल्तान। ज़ियाद ने कुछ नहीं कहा। वो आंखों के पत्ते स्केड़ों से देखे गया। ऐसे का के बारे में सिर्फ तुम्हें एक इंसान बता सकता था और वो खुद हलाल है। मैं जानता हूँ कि वो ज़िंदा है, लेकिन अब उसके पीछे नहीं भाग रहा। अब तुम लोग खुद मेरे पास आओगे। बैठो ज़िया सुल्तान। मुझे ऐसे मत देखो, तुम मुझे अच्छे से जानते हो। उसने सामने रखी कुर्सी की तरफ इशारा किया। बैठ जाओ, मुझे और तुम्हें चंद बातें करनी हैं।